बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समाजी इंसाफ। आप एडवोकेट असलम परवेज को यूट्यूब चैनल और फेसबुक पर और सोशल मीडिया पर देख रहे हैं। समाजी इंसाफ क्या है, ज़ाती इंसाफ क्या है, इखलाकी इंसाफ क्या है, इस मौजू पर हम समाजी इंसाफ किसी भी माशरे की खुशहाली यानी समाजी इंसाफ किसी भी खुशहाल माशरे की बुनियाद और अलामत समझी जाती है। समाज में रहते हुए हम अपना समाज के एक मेंबर का कौल किरदार अदा करें, इंसाफ करें। कानून जो इंसान के भलाई के लिए हमने बनाया है, हम खुद उसको ना तोड़े, कानून शिकनी से बचे, आईन शिकनी से बचे, फितरत के बनाए हुए कानून शिकनी से बचे, इंसानों के बनाए हुए कानून शिकनी से बचे, तभी हम समाजी इंसाफ को फराहम कर पाएंगे और समाज में इज्जत और एहतराम से रह पाएंगे, समाज में आज़ादी के साथ रह पाएंगे, समाज में इंसाफ के साथ रह पाएंगे जब हम इंसाफ करेंगे। दुनिया में मुख्तलिफ अदवार में, मुख्तलिफ दौरों में, मुख्तलिफ तहरीकें समाजी इंसाफ को हम सिर्फ यही समझते हैं कि अमीर और गरीब में कोई फर्क ना रहे, छोटे और बड़े में कोई फर्क ना रहे, औरत और मर्द के हुसूल इंसाफ में कोई फर्क ना रहे, मर्द और जन के हुकूक मुसावी हों, औरत मर्द के हुकूक, औरत मर्द के प्रिविलेज, औरत मर्द के इंटाइटलमेंट्स, औरत मर्द के राइट्स एक जैसे हों, मुसावी हों, और किसी को भी दूसरे फर्द का इस्तेहसाल, एक फर्द को दूसरे फर्द का इस्तेहसाल करने की इजाजत ना हो। वो माशरा भी समाजी इंसाफ का हामिल समझा जाएगा जहां तालीम सबके लिए हो, तरबियत की फराहमी का एक्सेस हर एक शख्स के लिए हो और एक जैसी हो, एक जैसा हो, एक मुकाम हो, एक मर्तबा हो, एक अपॉर्चुनिटी हो, कानून की हर सूरत में अमलदारी हो। कानून का मतलब, मैं हमेशा लेडीज एंड जेंटलमैन ये बात करते हैं, कानून का मतलब अदालत या वकील या ऐसे ही पुलिस और दीगर इदारे नहीं हैं। कानून एक ज़ाब्ते को कहते हैं। कानून शिकनी का मतलब आपने, हमने माशरे में अनारकी फैलाने का सबब बन रहे हैं। कानून जाती बनाए हुए भी होते हैं, कानून अदालतें भी बनाती हैं, कानून असेंबलियां भी बनाती हैं, कानून हमारा दीन धर्म भी बनाता है। वो माशरा भी समाजी इंसाफ का हामिल समझा जाएगा जहां तालीम सबके लिए एक जैसा हो, अपॉर्चुनिटी तालीम की हो हासिल, और एक जैसी निज़ाम कुतुब हो, तदरीसी निज़ाम एक जैसा हो, करिकुलम एक जैसा हो, कानून की हर सूरत में अमलदारी हो, छोटे बड़े दोनों को एक जैसा कानून मिले, इंसाफ सबके लिए, बड़े और छोटे दोनों के लिए एक जैसा इंसाफ हो, और इंसाफ होता हुआ कानूनी स्ट्रक्चर में नजर आए, इंसाफ होता हुआ दुनिया में, समाज में, माशरे में नजर आए। ख्वाह भाई भाई के साथ इंसाफ करे, बहन बहन के साथ इंसाफ करे, खानदान अपने खानदान में रहते हुए इंसाफ करे। सिर्फ जरूरी नहीं कि अदालतों ही से इंसाफ मिले, हम अपने ज़ात में भी इंसाफ को तलाश करें। कोई शख्स, कोई इदारा, कोई एलिट क्लास
کوئی مرات یافتہ طبقہ، کوئی طاقتور مضبوط فرد یا طبقہ اپنے آپ کو قانون سے بالا نہ سمجھے، اور سمجھے گا تو جیسے اسلام میں اس کو پنشمنٹ دی گئی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک موقع پر کہ اگر میری بیٹی فاطمہ رضی اللہ عنہا بھی چوری کرتی تو ہم اس کا بھی ہاتھ کاٹ دیتے۔ آج دنیا میں اسلامی معاشرے میں قانون پہ عملداری، آئین پر عملداری، اخلاق پر عملداری، انصاف پر عملداری ہمیں تو نظر نہیں آتا۔ ہاں، امید ہے، گمان ہے، خوش خیال ہے، خوش گپیاں ہیں، آگے دیکھتے ہیں کہ قانون پہ قانون دان عمل کرتے ہیں، کرواتے ہیں کہ نہیں، قانون پر ہمارے جو ادارے ہیں وہ عمل کرواتے ہیں کہ نہیں۔ ہاں، یہ اس وقت عمل ہوگا جب میں اپنے ساتھ انصاف کروں گا، میں اپنے ہی بنائے ہوئے قانون شکنی کا مرتکب نہیں ہوں گا، اپنے ہی بنائے ہوئے قاعدہ قانون کو نہیں توڑوں گا، تبھی جا کر ہم پر مرسی ہوگا، تبھی جا کر رب بھی ہمیں ایسے ہی حکمراں عطا کریں گے جہاں قانون سب کے لیے، انصاف سب کے لیے ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ معاشی حیثیت کی بنیاد پر قانون کی فراہمی، انصاف کی فراہمی نہ ہو، نسل حسب نسب کی حیثیت، مکتب مرتبہ، مذہب، رنگ و نسل، علاقے کی بنیاد پر انصاف کے نظام پر، یہ سب انصاف کے نظام پر اثر نہ ہو۔ وسائل، جس کو ریسورسز کہتے ہیں، وسائل کی تقسیم منصفانہ ہو۔ وسائل میں نصابی تعلیم بھی وسائل کا حصہ ہے۔ وسائل میں، نصاب میں، زندگی میں تعصب نہ ہو، منصفانہ نظام زندگی بھی کو بھی ملے، منصفانہ نظام ریاست بھی قائم کرے، کسی کو کم کسی کو زیادہ نہ ملے، ایسا بھی نہ ہو کہ کسی کو ملے ہی نہ، اور ایسا بھی نہ ہو کسی کو ملے تو چھپر پھاڑ کے ملے۔ نظام کا مطلب چیک اینڈ بیلنس ہے، نظام انصاف فراہم کریں، نظام بنائیں، نظام شکنی کے مرتکب نہ ہو۔ اچھا نظام بنائیں گے، اچھا پائیں گے، گھر میں اچھا بنیں گے، گھر کا اچھا نظام بنے گا۔ گھر کے بنائے ہوئے خود کے نظام کو چلائیں، خود بنائے ہوئے، اپنے ہاتھوں سے بنائے ہوئے نظام کو قائم رکھیں۔ اپنے ایسا بھی نہ ہو کہ کسی کو ملے ہی نہ اور کسی کو بہت کچھ مل جائے۔ جبراً کوئی کسی پر بھی قابض نہ ہو، اپنی سوچ دوسروں پر مسلط نہ کرے، اپنے خیالات دوسروں پر مسلط نہ کرے۔ ہر شخص کو سوچ کی آزادی حاصل ہے، ہاں، وہ سوچ سے دوسرا شخص متاثر نہ ہو، اس عمل سے کوئی دوسرا شخص متاثر نہ ہو۔ کوئی شخص، ہر شخص کو حق ملکیت حاصل ہے، ملکیت میں اس کی عزت بھی اس کی ملکیت ہے، ملکیت میں اس کی پراپرٹی، اس کی جائیداد بھی ملکیت ہے، ملکیت میں اس کا مرتبہ، اس کا مقام بھی ملکیت ہے۔ ملکیت صرف مادی چیزوں کا نام نہیں ہے، ملکیت ہر اس چیز کو کہتے ہیں جس کا تعلق آپ کی زندگی، آپ کے خاندان کی زندگی سے وابستہ ہو، تو ملکیت، اس کی عزت، اس کا نام، اس کا مرتبہ، وہ سب سیکوئر محفوظ ہو، آپ کسی دوسرے کی ملکیت میں اثر انداز نہ ہوں، ہم کسی اور کی ملکیت میں اثر انداز نہ ہوں۔ ملکیت ذات کی ملکیت بھی ہوتی ہے، ملکیت بات کی بھی ملکیت ہے، ملکیت پراپرٹی کو بھی کہتے ہیں، ملکیت آپ کی کاغذ کو بھی کہتے ہیں، ملکیت آپ کی روح کو بھی کہتے ہیں، ملکیت
آپ کے جسم کو بھی کہتے ہیں۔